डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम जेके बोर्ड क्लास 10th उर्दू की मोस्ट इम्पॉर्टेंट हालात ज़िंदगियों पर नोट पढ़ेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर क्या इनमें पूरे मार्क्स मिलेंगे। बेटा, आपको एग्ज़ाम में हालात ज़िंदगी पर जो नोट लिखना है वो 60 वर्ड्स का लिखना है, ठीक है। तो जितने भी नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ इनमें आपको 60 से ज़्यादा ही अल्फाज मिलेंगे। अगर आप ये नोट तैयार करेंगे तो आपको यकीनन उर्दू में 100% मार्क्स ज़रूर मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रेमचंद की हालात ज़िंदगी देखें। प्रेमचंद का असली नाम धनपत राय था। प्रेमचंद की पैदाइश 31 जुलाई 1880 ईस्वी में बनारस के एक गांव लम्ही में हुई। उनके वालिद का नाम मुंशी अजायब लाल था, जो डाक खाने में एक क्लर्क थे। 7-8 साल उर्दू और फारसी पढ़ने के बाद अंग्रेज़ी तालीम शुरू की। 15 साल की उम्र में वालिद का साया सर से उठ गया। उस वक्त प्रेमचंद 8वीं जमात में पढ़ते थे। मैट्रिक पास करने के बाद महकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। मुलाजमत के दौरान बीए की डिग्री भी हासिल कर ली। 1905 ईस्वी में कानपुर में तबादला हो गया, यानी ट्रांसफ़र हो गई। यहाँ 4 साल गुजारने के बाद तरक्की पाकर डिप्टी इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स हो गए। 1921 ईस्वी में सरकारी नौकरी से इस्तीफ़ा दे दिया। उसके बाद मुसलसल सेहत की खराबी रहने की वजह से 8 अक्टूबर 1936 ईस्वी में इंतकाल हो गया, यानी वफ़ात हो गई। मुसलसल का मतलब होता है लगातार। दूसरे नंबर पर हैं सर सैयद अहमद खान। सर सैयद की पैदाइश 17 अक्टूबर 1817 ईस्वी में दिल्ली के सैयद घराने में हुई। उनके वालिद का नाम सैयद मुंतकी था। इब्तदाई तालीम यानी शुरुआती तालीम दस्तूर ज़माने के मुताबिक अरबी और फ़ारसी में हासिल की, यानी जो उस ज़माने में रिवाज था। तालीम हासिल करने के बाद 1839 ईस्वी में अंग्रेज़ी सरकार में मुलाजिम हुए और फिर अपनी लियाकत और काबिलियत की वजह से जज मुकर्रर किए गए। 1862 ईस्वी में गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी की बुनियाद डाली। 1875 ईस्वी में अलीगढ़ में एक मदरसा खोला, जो बाद में मुहम्मदन ओरिएंटल कॉलेज और फिर 1920 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शक्ल में एक नुमायाँ इदारा बन गया, यानी एक इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशन बन गया। आखिरी उम्र तक इस कॉलेज की तरक्की के लिए काम करते रहे। 1888 ईस्वी में बरतानवी हुकूमत ने सर का खिताब दिया। बरतानवी मानी ब्रिटिश। आखिर एक अजीम तालीमी तहरीक के बानी सर सैयद अहमद खान का इंतकाल 27 मार्च 1898 ईस्वी को अलीगढ़ में हुआ। तीसरे नंबर पर हैं मीर तकी मीर। मीर तकी मीर का असल नाम मुहम्मद तकी और मीर तखल्लुस था। मीर 1722 ईस्वी में अकबराबाद में पैदा हुए। मीर के वालिद का नाम मीर मुतक्की था। 10 साल की उम्र में वालिद का साया सर से उठ गया, इसलिए वालिद की वफ़ात के बाद हालात ने आगरा छोड़ने पर मजबूर कर दिया और आगरा से दिल्ली चले गए। दिल्ली में मीर नौकरी की तलाश में मारे मारे फिरने लगे। यहाँ नवाब शमशाम उदौला के दरबार में पहुँचे और नवाब ने 1 रुपया वजीफ़ा मुकर्रर कर दिया, लेकिन ये सिलसिला ज़्यादा देर तक न चल सका और मीर फिर वापस आगरा आ गए। कुछ दिन आगरा में रहने के बाद फिर दिल्ली आ गए और अपने सौतेले भाई के मामू खान आरजू के पास रहने लगे। खान आरजू का सलूक मीर के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं था। मीर ने खान आरजू के घर को खैरबाद कहने के बाद, यानी छोड़ने के बाद, कुछ अरसा राजा जुगल किशोर और राजा नागर मल के साथ गुजारा। लेकिन जब नादिर शाह और अहमद शाह के हमलों ने दिल्ली को उजाड़ दिया और लखनऊ आबाद हुआ, तो आसिफ उदौला ने मीर को लखनऊ बुला लिया।
اس کے بعد باقی زندگی لکھنؤ میں ہی گزاری اور آخر 1810 عیسوی میں میر کا انتقال ہوا۔ اگلے شاعر مرزا غالب ہیں۔ اسد اللہ خان نام، مرزا نوشا لقب اور غالب تخلص تھا۔ غالب 27 دسمبر 1797 عیسوی میں آگرہ میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام عبداللہ بیگ تھا، جو 1801 عیسوی میں ایک لڑائی میں مارے گئے۔ اس وقت غالب کی عمر صرف 5 سال تھی۔ والد کی وفات کے بعد ان کی پرورش ان کے چچا نصیر اللہ بیگ نے کی، لیکن وہ بھی جلدی وفات پا گئے، اس لیے غالب آوارہ ہو گئے اور اپنے نانا کے گھر رہنے لگے۔ 13 سال کی عمر میں غالب کی شادی نواب الہی بخش کی بیٹی امراؤ بیگم سے ہو گئی۔ غالب کا بچپن اور لڑکپن کا زمانہ بڑے عیش و آرام سے گزرا، لیکن شادی کے بعد حالات سے مجبور ہو کر تلاش رزق کے لیے یعنی روزی روٹی کی تلاش کے لیے دہلی میں رہنے لگے۔ دہلی میں بہادر شاہ ظفر کے کلام کی اصلاح کرنے لگے اور ظفر نے 50 روپے ماہوار مقرر کر دیے یعنی مہینہ۔ آخری عمر میں پینشن بھی ملنے لگی۔ غالب آخری عمر تک دہلی میں ہی رہے۔ کثرت شراب نوشی کی بدولت یعنی بہت زیادہ شراب پینے کی بدولت غالب کی صحت بالکل تباہ ہو گئی تھی، جس کے کارن 15 فروری 1869 عیسوی کو دہلی میں غالب کی وفات ہوئی۔ اگلے شاعر آتش لکھنوی ہیں۔ خواجہ حیدر علی نام اور آتش تخلص تھا۔ آتش 1778 عیسوی میں فیض آباد میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام خواجہ علی بخش تھا۔ بچپن میں ہی والد کی وفات ہو گئی، اس لیے آتش اچھی تعلیم اور تربیت سے محروم رہے اور بری صحبت میں پڑھ کر بانکے بن گئے۔ آتش فیض آباد سے لکھنؤ چلے گئے۔ وہاں شاعری کا شوق ہوا اور بہت جلد شاعری میں کمال حاصل کیا۔ ان کا مزاج فقیرانہ تھا۔ ساری زندگی تنگ دستی میں گزاری، مگر کبھی بھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا۔ آتش ایک ایسے شاعر ہیں جنہوں نے غزل کے سوا کچھ نہیں لکھا۔ آتش کے شاگردوں میں دیا شنکر نسیم اور مرزا شوق خاص طور سے مشہور ہیں۔ آخری عمر میں بیوی کی وفات کے بعد آنکھوں کی روشنی بھی چلی گئی۔ آخر 70 سال کی عمر پا کر 1847 عیسوی میں لکھنؤ میں ہی انتقال ہوا۔ اب سب سے آخر اور بہت امپورٹنٹ میر امن کی حالات زندگی دیکھیں۔ میر امان نام اور امن تخلص تھا، لیکن میر امن کے نام سے مشہور ہوئے۔ میر امن 1748 عیسوی میں دہلی میں پیدا ہوئے۔ دیکھیے اسٹوڈنٹس، میر امن کی جو پیدائش ہے اس میں بہت زیادہ اختلاف ہے، یعنی میر امن کی جو پیدائش ہے وہ آپ کو کسی بھی کتاب پر صحیح نہیں ملے گی۔ کہیں پر 1725 ہے، کہیں پر 1735 ہے، کہیں پر 1750 ہے، لیکن اردو کی جو سب سے بڑی ویب سائٹ ریختہ ہے وہاں پر میر امن کی حالات زندگی 1748 عیسوی ہے۔ جب دہلی کی حالت بگڑی تو میر امن پٹنہ چلے گئے، پھر اس کے بعد کلکتہ گئے۔ 1801 عیسوی میں بہادر علی حسینی کی مدد سے جان گلکرسٹ سے ملاقات ہوئی اور فورٹ ولیم کالج میں ملازم ہو گئے۔ یہاں 3 برس کے دوران انہوں نے 2 کتابیں باغ و بہار اور گنج خوبی لکھیں، جس میں باغ و بہار بہت مقبول ہوئی۔ باغ و بہار کی وجہ سے میر امن نے اپنے نام کو زندہ کر دیا۔ انہوں نے اس قصے کو جان گلکرسٹ کی فرمائش پر 1802 عیسوی میں لکھا تھا۔ میر امن نے اس کتاب کے ذریعے سادہ، سلیس اور آسان زبان و اسلوب کی بنیاد ڈالی۔ سر سید احمد خان نے میر امن کی ادبی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے لکھا تھا کہ میر امن دہلوی کو اردو نثر میں وہی مرتبہ حاصل ہے، یعنی وہی مقام حاصل ہے
جو میر تقی میر کو شاعری میں حاصل ہے۔ کہا جاتا ہے کہ میر امن کی وفات 1808 عیسوی کو کلکتہ میں ہوئی۔ اب ان کی وفات میں بھی بہت زیادہ اختلاف ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ ان کی وفات 1810 میں ہوئی اور کچھ کہتے ہیں 1830 میں ہوئی۔ تو اسٹوڈینٹس، آج کی ویڈیو میں ہم نے جے کے بورڈ کلاس 10 اردو کی موسٹ امپورٹنٹ حالات زندگیوں پر نوٹ پڑھا۔ اسٹوڈینٹس، آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔